أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد المرسلين وخاتم النبيين، رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. قرآن حکیم کے سورہ مبارک آل عمران کی 18ویں آیت مسلسل ہمارا سرنامہ کلام بنی ہوئی ہے، اور اس آیت کریمہ میں جو اصل مضمون ہے وہ مضمون وحدانیت ذات باری تعالی ہے. حضرت حق سبحانہ و تعالی نے خود اپنی وحدانیت پہ گواہی دی ہے بحیثیت معبود، کہ کوئی معبود نہیں ہے اس ذات برحق کے علاوہ، کوئی معبود نہیں ہے اس معبود برحق کے علاوہ. اور اس حقیقت پر کہ کوئی معبود نہیں ہے اس معبود برحق کے علاوہ،
اس کے ملائکہ بھی گواہی دیتے ہیں اور وہ ہستیاں گواہی دیتی ہیں جنہیں حق سبحانہ و تعالی نے ظرف علم قرار دیا ہے. یہ مضمون بہت توجہ طلب اور غور طلب و فکر انگیز اور حکمت خیز ہے. حق سبحانہ و تعالیٰ کس طرح گواہی دیتا ہے, کس کس طرح سے گواہی دیتا ہے. ایک اجمالی اشارہ کل کی گفتگو میں ہوا, لیکن یقین فرمائیں کہ قیامت تک آنے والے تمام افراد بشر کے لیے ہر فرد بشر کی زندگی میں ایک خصوصی کوئی واقعہ ایسا ضرور آتا ہے جس کے ذمن میں اللہ اس کے اوپر اپنی حجت کو تمام کر دے. وحی نہیں آتی کہ کوئی کہے کہ وحی نازل ہوئی تھی اور اس لیے میں بھی پیغمبر ہو گیا ہوں, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہدایت کی حکمتیں اپنی ہیں, اسالیب اپنے ہیں. ہر فرد بشر پر اس کے خالق ہونے اور اس کے معبود برحق ہونے اور معبود واحد ہونے کے دلائل قائم ہو جاتے ہیں, چاہے انسان اسے اس کا اعتراف کرے یا اعتراف نہ کرے. اجر و ثواب اور عذاب و عقاب کی بنیاد وہی ہے کہ انسان اس کی نعمتوں اور اس کی حجتوں کا اعتراف کرتا ہے یا نہیں. اگر حجتیں تمام ہو گئیں اور اعتراف بھی کر لیا, صاحب اجر و ثواب ہیں. حجتیں تمام ہو گئیں اور اعتراف نہیں کیا تو موجب عذاب و عقاب ہے. ہر فرد, کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اس کی زندگی میں حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کی کوئی تجلی نہ ہوئی ہو. ہاں, کچھ دلیلیں اس نے ایسی قائم کی جو عام ہیں اور عظیم ہیں, بلکہ عظیم سے عظیم تر ہیں. اور ان دلائل میں پہلے ملائکہ کا وجود ہے اور اس کے بعد ان اہل علم کا وجود ہے جن کا تذکرہ اس آیت میں ہے, وَأُولُو الْعِلْمِ. یہ اولو العلم کون ہے؟ اس ضمن میں کل بالکل اختتام مجلس پر ایک آیت کا حوالہ میں نے دیا تھا, لیکن پوری آیت آپ کی خدمت میں تلاوت نہیں کر سکا تھا. پوری آیت یہ ہے کہ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا. وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا, یہ جو تعبیر ہے بہت غور طلب ہے, جنہوں نے کفر اختیار کیا. کفر کے بھی مراتب ہیں, ایمان کے بھی مراتب ہیں. کبھی کوئی کافر رہتا ہے جہل کی بنا پر, نادانی کی بنا پر, غفلت کی بنا پر, اور جو شخص محض نادان ہو, محض جاہل ہو, غافل محض ہو, مغفل ہو,
اس پر لفظ کفر کا اطلاق درست ہے بھی یا نہیں، یہ بھی غور طلب ہے. چونکہ کافر کی معنی کیا ہے؟ کافر کے لفظ میں کافر رے، یہ دو، یہ تین حرفوں کا جو مادہ ہے اس میں جو اصل معنی ہیں وہ دو ہیں، ایک انکار کرنا اور ایک کسی چیز کو پوشیدہ کرنا، چھپانا. چھپائے گا وہی جسے کچھ نظر آئے، انکار بھی فرع علم و اطلاع ہے. کوئی اطلاع مجھے ملی تب نہ میں انکار کروں گا، مجھے کوئی اطلاع ہی نہیں ملی تو انکار کا کیا سوال پیدا ہوگا؟ تو جنہیں جو جاہل محض ہیں، محض نادان ہیں، بے عقل ہیں، ان کے اوپر لفظ کفر کا اطلاق ہوتا بھی ہے یا نہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. لیکن وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اس میں وہ نادان اور وہ غافل اور وہ بے عقل نہیں مراد ہو سکتے، وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا، یعنی ان تک اطلاع پہنچی، علم حاصل ہوا، گویا حجت تمام ہوئی، وہ یہ کہتے ہیں. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا، الَّذِينَ میں بیچ بیچ میں آیا، كَفَرُوا بھی آیا. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، آپ رسول نہیں ہیں، آپ مرسل نہیں ہیں، آپ مبعوث نہیں کیے گئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے. اس قول کو نقل کرنے کے بعد، یہ سورہ مبارکہ رعد کی آخری آیت ہے، خود سورہ مبارکہ رعد جو ہے بہت عظیم الشان سورہ ہے، بہت عظیم الشان سورہ ہے. جو لوگ براہ راست عربی زبان سے واقف ہیں اور نفس رحمانی کا ذوق رکھتے ہیں، اب میں نے یہ اصطلاح استعمال کر لی، جملہ عرض کر دیا مگر اس کی تشریح کا بھی موقع نہیں ہے. جو لوگ نفس رحمانی کا ذوق رکھتے ہیں، اہل ذوق ہیں، اہل زبان بھی ہیں، اہل ذوق بھی ہیں، جب وہ سورہ رعد پڑھتے ہیں تو عجب عالم ہوتا ہے. اور خاص طور سے پہلی آیت سے شروع کر کے جب آخری آیت پہ پہنچتے ہیں، وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ، تو عجب کیفیت ہوتی ہے، بے ساختہ دل سے آواز نکلتی ہے، سورہ رعد کی قسم جان کتاب ہے علی. سورہ رعد کی قسم جان کتاب ہے علی، قلعِ علم کے لیے فاتح باب ہے علی. شاہد حق، شہید حق، عالم حق، علیم حق، شاہد حق، شہید حق، عالم حق، علیم حق، حق کی کتاب کی قسم، حق کی کتاب ہے علی. جن لوگوں نے کفر اختیار کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ رسول نہیں ہیں. کہہ دیجئے، قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم،
کافی ہے اللہ گواہی دینے کے لیے ہمارے اور تمہارے درمیان. اللہ کافی ہے. اس کے بعد بربنائے لطف ربوبیت حق سبحانہ و تعالیٰ نے پھر ایک گواہ کو اور اضافہ کیا, لیکن وہ گواہ بھی کیسا ہوگا جسے اللہ اپنے علاوہ اضافہ کرے. ومن عنده علم الكتاب, اور وہ ذات وہ ہستی کہ جس کے پاس علم کتاب ہے, جی تو چاہتا ہے کسی انداز سے گفتگو ہو آپ کے ذوق کے مطابق, لیکن اب وہ طالب علمانہ ضرورتیں بھی کچھ ہوتی ہیں تو میں کچھ حوالے بھی دے دوں اور کچھ مکتبی بحث بھی عرض کر دوں. جب آپ تفسیروں کو دیکھیں گے اور علوم القرآن سے متعلق شان نزول سے متعلق جو روایات ہیں ان کا مطالعہ فرمائیں گے تو آپ علم القراءات, تو آپ دیکھیں گے کہ اس آیت کی قرأت میں بھی اختلاف کیا گیا اور تفسیر میں بھی اختلاف کیا گیا اور شان نزول میں بھی اختلاف کیا گیا. اب میں قرأت سے شروع کروں. قرأت میں اختلاف کیا گیا, یہ تو سنا ہوگا آپ حضرات نے کہ قرآن مجید کی 7 قرأتیں ہیں معتبر, بلکہ 10 قرأتیں ہیں معتبر. یہ سب علم القراءات میں ہے کہ قرآن مجید کی قرأتیں کتنی ہیں. بہت پیچیدہ علم ہے یہ. علم القراءات کی بحث نے تقویت پہنچائی ہے تحریف قرآن کی بحث کو, اور خاص طور سے جو ویسٹرن اسکالرس ہیں اور اورینٹلسٹس ہیں وہ ان روایتوں سے فائدہ اٹھا کے کہتے ہیں بھئی قرآن مجید میں بھی نعوذ باللہ تحریف ہوئی. حالانکہ یہ یاد رکھیے گا اس منبر حسینی کی آواز, قرآن مجید میں کوئی تحریف نہیں ہوئی. قرآن مجید میں تحریف ہو کیسی سکتی تھی جب محمد جیسا پہنچانے والا ہو, علی جیسا حفاظت کرنے والا ہو, حسین جیسا تلاوت کرنے والا ہو. کوئی تحریف نہیں ہوئی ہے قرآن مجید میں, کوئی تحریف نہیں ہوئی. اس حقیقت پر بھی میں اپنا پرانا جملہ دہرا دوں, جس کا جب جہاں جی چاہے مناظرہ کر لے اور جس کا جب جہاں جی چاہے مباہلہ کر لے. یہ فقیر حاضر ہے. قرآن مجید میں کوئی تحریف نہیں ہوئی, ہو ہی نہیں سکتی تھی. رسول امین پہنچانے والا, علی امین حفاظت کرنے والا, حسین شہید تلاوت کرنے والا. لیکن اب وہ تلاوت میں اب ہوتا کیا, یہ علم القراءات کی حقیقت کیا ہے. دیکھیے میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, مثال دے رہا ہوں. یہ سامنے ایک شعر لکھا ہوا ہے, اس کا پہلا مصرع وزن میں ہے, دوسرا مصرع وزن سے خارج ہے. شاعر نے تو ایسا نہیں کہا تھا. لکھا ہے میں سوچ ہی رہا تھا علاج غم حیات. شعر بہت اچھا ہے. میں سوچ ہی رہا تھا علاج غم حیات بے ساختہ, کسی نے کہا ماتم حسین. بہت عمدہ شعر ہے, حقیقت پر مبنی ہے. لیکن یہاں لکھنے والے نے کیا لکھا, بے ساختہ کہا کسی نے
ماتم حسین تقریباً لفظیں بھی وہی ہیں لیکن جگہ بدل گئی مصرع وزن سے خارج ہو گیا. اتنی بڑی غلطی ہوئی کیسے؟ علم عروض جو جانتا ہے, جو فن شاعری سے واقف ہے, علم شاعری سے واقف ہے, اس کے لیے تو یہ بہت بڑی غلطی ہے. اور جو نہیں جانتا وہ کہے گا میں نے غلطی کون سی کی. خود شاعر بھی آ کے کہے تو وہ اس شاعر کے سامنے اس شعر کو یوں ہی پڑھے گا. شاعر کہے گا میں نے یوں نہیں یوں کہا ہے, وہ اس شعر کو پھر اسی طرح پڑھے گا کیونکہ طبیعت وزن میں نہیں ہے. اگر طبیعت موضوع نہیں ہے, طبیعت موضوع نہیں ہے, طبیعت فطری طور پر شاعری کی موسیقی سے ہم آہنگ نہیں ہے تو وہ شاعر کے سامنے بھی اس کا شعر ناموضوع پڑھے گا. وہ کہے گا میں وہی تو پڑھ رہا ہوں جو آپ نے کہا ہے. یا کہیں علاقائی لہجے ہوتے ہیں. اب میں اپنے ہندوستان کی مثال دے دوں, لکھنؤ کا ایک لہجہ ہے اور مظفر نگر کا ایک لہجہ ہے. اب مظفر نگر کے لہجے کی ایک خصوصیت بس ذکر کر دوں. یہاں پر عموماً وہاں ہوتا یہ کہ جن حروف پر تشدید ہے وہ اس کو اڑا دیتے ہیں تشدید, اور جہاں تشدید نہیں ہے وہاں تشدید لگا دیتے ہیں. جیسے روٹی ہے تو ٹے کے اوپر تشدید لگا دیں گے, روٹی کہیں گے. میٹھا ہے وہ ٹے پر پھر وہاں پر تشدید لگا, مٹھا کہیں گے. اور ایسے بعض ایسے الفاظ ہیں کہ جس میں تشدید ہے وہاں تشدید نہیں کہیں گے. اب یہ لہجہ ہے ان کا اپنا ایکسنٹ ہے, لہجہ ہے. آپ کوئی بھی بہترین ادب پارا, نظم, نثر, شعر کچھ انہیں دے دیجیے تو وہ اپنے ایکسنٹ میں پڑھیں گے. اچھا اسی طرح اور حیدرآباد کا ماشاءاللہ الگ ایکسنٹ ہے. حیدرآباد دکن کی میں بات کر رہا ہوں, سندھ والے ناراض نہ ہو جائیں. ویسے حیدرآباد سندھ کا بھی ایک خاص لہجہ ہے. یہ جو لہجے ہیں ایسے ہی عرب میں قبیلوں کے لہجے تھے. کم سے کم 10 بڑے اہم لہجے وہاں تھے رائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جو آیت نازل ہوئی اسے بیان کیا, سب نے سنا اور پھر اس کو دہرانے لگے اپنے اپنے لہجوں میں. محمد وآل محمد بلند ترین سلام. ایک اور بلند تر سلام. دہرانے لگے اپنے اپنے لہجوں میں. تو یہ سب لہجے الگ الگ اگر لکھ لیے جائیں تو بھئی یہ آپ کے لہجوں کا اختلاف ہے, قرآن کی آیت کا اختلاف نہیں ہے. علم جو قراءات ہے, قراءتوں کا اختلاف, یہ قراءتوں پر بڑی ضخیم کتابیں لکھی گئی ہیں لیکن جتنی بھی روایتیں آپ جمع کر لیں اس سے ہرگز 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 حاشا و کلا قرآن مجید کی تحریف ثابت نہیں ہوتی. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا, حضور کو معلوم تھا کہ ہر شخص اپنے لہجے میں پڑھے گا, ہر قبیلہ اپنے لہجے میں پڑھنے کی کوشش کرے گا. اس لیے سب سے پہلے جب آیتیں کوئی نازل ہوتی تھیں تو وہ اس کو سناتے تھے جس کے لہجے میں خدا خود بات کرتا ہے.
سمجھ گئے نا؟ بعض اشارے بعض تلمیحیں ہماری ایسی ہیں، بعض اشارے ایسے ہیں جو اب کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. یہ اور بات ہے کہ کوئی رسول کے معراج ہی کا نعوذ باللہ ہم منکر ہو، لیکن جو معراج کا قائل ہے اور اس بات سے واقف ہے کہ معراج کی بلندی پر وہاں عبد اور معبود خاص میں گفتگو بھی ہوئی تھی، وہ اس کا بھی اسے اس بات کا بھی اعتراف کرنا ہوگا کہ اگر گفتگو کا قدم درمیان میں تھا تو گفتگو بغیر لہجے کے نہیں ہو سکتی. اور جب ہمیں روایت بھی نظر آ جائے کہ حضرت سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ آپ معراج پہ تشریف لے گئے تھے، آپ سے حق سبحانہ و تعالیٰ کی گفتگو ہوئی؟ کہا ہاں ہوئی. کہا کس زبان میں اللہ نے آپ سے بات کی، کس لہجے میں اللہ نے آپ سے بات کی؟ تو حضرت نے فرمایا کہ خاطبنی ربی بلغت علی ابن ابی طالب، مجھ سے میرے رب نے گفتگو کی علی ابن ابی طالب کے لہجے میں. ایک صلوات پڑھ دیجیے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے عربی تاکید کے تو سرابتی کے لیے بلند ترین فلاوہ اب یہ شبہ تو بے خوبن سے آپ اسے ذہن سے نکال دیں کہ قرآن مجید میں لہجوں کا اختلاف ہے. قرآن مجید میں لہجوں کا اختلاف نہیں ہے. امت میں پڑھنے والے اپنے اپنے قبیلوں اپنے اپنے سلیقوں کے مطابق پڑھنے لگے تھے، اور اس کو اختلاف قراءات کہا گیا، اور علم القراءات کے نام سے وہ ایک علم علوم القرآن کے ضمن میں مدون کر دیا گیا. اگر اس علم کا کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے تو علم لغت، علم ادب، علم عربیت کو تو پہنچ سکتا ہے، لیکن قرآن مجید کو اس سے کوئی فائدہ نہیں پہنچا. مگر بہرحال اب اس میں یہ فرما دیا گیا کہ یہ آیت جو ہے وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ نہیں ہے، یہ وَمِنْ عِنْدِهِ عِلْمُ الْكِتَابِ. لیکن من کو من کر دیا، عِنْدَهُ کو عِنْدِهِ کر دیا، یہ قوم ہی وہ ہے جو زبر کو زیر کر دیتی ہے. ایک صلوات پڑھ دیجیے. فاتحِ بحر و بر، فاتحِ غزواتِ پیغمبر، اور فاتحِ قلبِ بشر، اور فاتحِ ذہنِ بشر، اور فاتحِ قلعِ علم. امیر المومنین کے ذکر سے جب روگردانی کوئی کرے گا تو وہ زیر ہی ہوگا، زبر نہیں ہو سکتا. وَمِنْ عِنْدِهِ
علم الكتاب کا کیا مطلب ہوا کہ اور اللہ ہی کی طرف سے علم کتاب ہے تو تحصیل حاصل ہے اللہ ہی کی طرف سے علم کتاب ہے یہ تو بات تحصیل حاصل معلوم ہے کہ حضرت جو پیش کر رہے ہیں قرآن یہ کہہ کے پیش کر رہے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے بات تو حضرت کی نبوت پر ہے کہ وہ نبی اور مرسل ہیں یا نہیں یہاں اس مقام پر تو وہاں پروردگار خود گواہ ہے اور اس کے بعد وہ فرماتا ہے وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ اب یہ من جب جو لوگوں نے من پڑھا اپنے من کی نہیں پڑھا من پڑھا تو پھر بھی ہوا یہ کہ اب اس من من ایک عام کلمہ جو جس پر جس کے پاس علم کتاب ہے تو اب جس کے پاس یہ تو تشریح طلب ہے نا تو انہوں نے کہا کہ اس سے مراد یہود و نصارہ ہے یعنی یہود و نصارہ گواہی دیں گے کہ پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک قول اب میں ٹھہر ٹھہر کے ہر قول پہ تبصرہ نہیں کروں گا یہ ایک قول دوسرا قول انہوں نے کہا چند افراد ہیں ایک ہیں جناب سلمان فارسی ایک ہیں تمیم داری اور ایک ہیں عبداللہ ابن سلام زیادہ زور عبداللہ ابن سلام پہ دیا گیا یعنی تیسرا قول یہ ہے چوتھا قول کہ عبداللہ ابن سلام اس پہ بہت روایتیں تیار کی گئیں یہ لفظ یاد رکھیے گا روایتیں تیار روایتیں تیار کی گئیں کہ عبداللہ ابن سلام یہ کون تھے عبداللہ ابن سلام حضرت آدم سے پہلے پیدا ہونے والی کوئی مخلوق تھے یہ کون تھے عبداللہ ابن سلام حضرت جبرائیل کو پہچانتے تھے یہ کون تھے عبداللہ ابن سلام کس وقت اسلام لائے اب یہ قول یہ ہے کہ یہ آٹھ سن ہجری میں اسلام لائے یہ ایک قول دوسرا قول یہ کہ نہیں پہلے ہی سال ہجرت کے اسلام لے آئے ایک قول یہ کہ نہیں اس سے بھی پہلے مکے میں آ کے مسلمان ہو گئے تھے لیکن اپنے اسلام کو پوشیدہ رکھا تھا اور بعد میں ظاہر کیا اصلاً یہود تھے پہلے بعد میں مسلمان ہو گئے تھے وغیرہ وغیرہ تو اتنی بڑی شخصیت کا یہ بھی نہیں معلوم کہ اسلام کب لائے تھے اور ایک دو دن یا ایک دو مہینے کا فرق نہیں ہے ایک دو سال کا فرق نہیں ہے بلکہ 8-9 سال کا فرق ہے ویسے اور بھی شخصیتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں تحقیق کیجئے گا تو حیرت سے آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی کہ کب اسلام لائے تھے اور سیاسی مکتب اسلام نے ان کے بارے میں کیا مشہور کر دیا وہ ایک الگ بحث ہے دیکھیے اسلام کے بارے میں دو نیریشنز تو چل ہی رہے ہیں نا دو نیریٹیوز چل رہے ہیں دو بیانیے چل رہے ہیں ایک سیاسی بیانیہ ہے اور ایک الہی بیان ہے ایک آسمانی بیان ہے ایک مصطفی بیان ہے ایک مرتضوی بیان ہے ایک وہ بیان ہے کہ جو حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت کرام اہل بیت معصومین علیہ السلام سے چل رہا ہے تو بہرحال بہت سی شخصیتوں کے ایمان کے بارے میں یہ بحث ہے کہ واقعاً کب ایمان لائے تھے ان میں سے ایک عبداللہ ابن سلام بھی ہیں وہ کہتا ہے آٹھویں سال ہجرت کے آٹھویں سال اسلام لائے تھے جو ہجرت کے آٹھویں سال اسلام لائے ہیں یا بہرحال پہلے مسلمان نہیں تھے اور اسلام لائے ہیں
وہ گواہی دیں گے کہ اللہ نے رسول کو رسول بنایا ہے. یا روک رہا ہوں گفتگو کو, ایک بات اور عرض کر دوں کہ اللہ سبحانہ, بالکل بیچ میں روکی ہے یہ میں نے بحث, ایک اور مطلب واضح کرنے کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود گواہی دیتا ہے کہ وہ معبود برحق ہے, اور ملائکہ گواہی دیتے ہیں, اس کے بعد وہ صاحبان علم جو گواہی دیتے ہیں عدل پر قائم رہتے ہوئے. ان صاحبان علم میں ہر صاحب علم تو نہیں شریک ہو سکتا ہے. اب میں ایک مثال دوں تاکہ بات واضح ہو جائے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ گواہی کس بات پہ دی جا رہی ہے کہ اللہ ایک ہی ہے, ایک سے زیادہ نہیں ہے. اس میں سب سے پہلی گواہی اس کی معتبر ہوگی کہ جس کے بارے میں یہ معلوم ہو کہ اس نے جب چشم ہستی کو کھولا ہے تو واقعاً خدا کے علاوہ کچھ نہ تھا, خدا کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا اس نے. وہ گواہی دے سکتا ہے کہ میں گواہ ہوں, ایک ہی ہے معبود, میں نے جب آنکھیں کھولی تو اس معبود کے علاوہ کوئی تھا ہی نہیں. یعنی وہ ہستی گواہ دینے والی مخلوق اول ہونی چاہیے. مخلوق اول ہونی چاہیے کہ بھائی ہم نے جب آنکھیں کھولی تو عالم ہستی میں کوئی نہیں تھا, ایک ہی تھا, اور وہی معبود برحق ہے. یہ بعد میں سب مخلوقات اس کے ہیں, انہی میں سے تم نے نادانی میں کبھی کسی پتھر کو معبود بنا لیا, کبھی کسی درخت کو معبود بنا لیا, کبھی کسی دریا کو معبود بنا لیا, کبھی کسی پہاڑ کو, کبھی کسی شخص کو, اپنے جیسے کسی شخص کو معبود بنا لیا. ورنہ میں گواہ ہوں کہ کچھ نہ تھا تب بھی وہ تھا, اور وہی معبود برحق ہے. اور اس کے ساتھ پھر کون کھڑا ہو سکتا ہے گواہی دینے والا معبود ہونے پر, کہ جس کا وجود اسی گواہ جو پہلا شاہد اول ہے, یا اسی کا نفس ہو یا اسی کے نور مبارک سے جدا ہو کر اپنی ایک مستقل ہستی پانے والا ہو. اور اسی لیے مکتب اہل بیت میں ائمہ اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کے سلسلے سے جو روایتیں آئی ہیں اور جو تعلیمات ہم تک پہنچے ہیں, اس میں یہ بات صاف ہے کہ یہاں ہر شخص مراد نہیں ہے. اولو العلم سے مراد نور مبارک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کے ساتھ دیگر انبیاء کرام ہیں اور انوار معصومین ہیں, اوصیاء ہیں, اولیاء اللہ میں سے اوصیاء برحق ہیں اور انبیاء, یہ ہیں اولو العلم میں. اس آیت میں, آیہ شہد اللہ میں اولو العلم ایک عام تعبیر ہے لیکن ہو گئی خاص مضمون و سیاق و سباق کے اعتبار سے, کہ وہ ہیں جو گواہی دے سکیں اس حقیقت پر, وہ ہیں جو اس حقیقت پر گواہی دے سکیں. اور وہ یا مقام ختمی مرتبت پر فائز وہ نبی ہے جو یہ کہہ سکتا ہے کہ کن تو نبی و آدم و بین الماء و طین, میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان میں تھا. جو کہہ سکے کہ اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ نے جس شے کو خلق کیا وہ میرا نور ہے. اسی طرح سے مقام نبوت پر گواہی کون دے گا کہ یہ رسول ہیں مرسل ہیں,
جو بعد میں قرآن مجید کی آیتیں سنے اور تعلیم حاصل کرے اور اسلام قبول کرے وہ گواہی دے گا یا وہ گواہی دے گا کہ جو نزول وحی کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا تھا اور جس نے یہ اعلان کیا دنیا کے سامنے کہ میں نور نبوت کو دیکھتا تھا خوشبو وحی کو سونگھتا تھا اور جس نے سب سے پہلے گواہی دی عملاً, بات تو عملاً آ جائیے, کس نے گواہی دی؟ جب دعوت ذوالعشیرہ میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام توحید کو پہنچایا اور اعلان فرمایا کہ دیکھو میں اللہ کی طرف سے تمہارے لیے پیغمبر بن کر آیا ہوں, تو کسی نے بھی لکھی ہو تاریخ؟ اب یہاں مسئلہ کی بات نہیں, اس سے پوچھئے کہ اس وقت حضور کی تصدیق کس نے کی تھی؟ اب بحث اس میں نہ کیجیے گا کہ وہ بچہ تھا یا بوڑھا, بات بس اتنی ہے کہ سب سے پہلے اٹھ کر تصدیق کس نے کی. کل کی مثال بھی ذہن میں رہے کہ اگر شک ہو کہ استاد کون ہے تو سوال کر کے دیکھو. اچھا گواہ کون ہے, گواہ کون ہے تو یہ دیکھو تو صحیح تاریخ میں کہ گواہی دی کس نے. تاریخ میں حقیقتاً گواہی دی کس نے, اور چاہے وہ مستشرقین کی لکھی ہوئی کتابیں ہوں, مغربی اسکالرز کی, چاہے وہ مشرقی اسکالرز کی لکھی ہوئی کتابیں ہوں, جس نے بھی دعوت ذوالعشیرہ کے واقعے کو لکھا ہے ایک ہی نام لیا ہے. رسول نے جب فرمایا کہ کون ہے اس مجمع میں سے جو میری تصدیق کرے, کوئی نہیں اٹھا مگر فرزند ابو طالب. ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد. یعنی تمام تاریخیں متفق ہیں اس ایک واقعے پر کہ حضور نے جب سب سے پہلے جب آیت نازل ہوئی کہ وانذر عشیرتک الاقربین, آپ اپنے عشیرے کے قریب ترین افراد کو پیغام سنائیں, تو حضرت نے دعوت کی, دعوت کے لیے اہتمام کی ذمہ داری بھی حضرت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام پر رکھی, لوگوں کو دعوت دی گئی اور طعام بھی تیار کیا گیا, معجزہ بھی ظاہر ہوا برکت طعام کا, اور اس کے بعد حضرت نے خطاب فرمایا. ایک دن خطاب کو نہیں سنا گیا, دوسرے دن خطاب کو نہیں سنا گیا, تیسرے دن خطاب کو سنا گیا, اور جب آپ نے فرمایا کہ کون ہے تم میں سے کہ جو آج میری تصدیق کرے اور میرا ساتھ دے, کوئی نہیں اٹھا. آپ حضرات کی سنی ہوئی بات ہے, لیکن یہ باتیں بار بار ذکر کرنے سے تعلق رکھتی ہیں. دو نکات اہم ہیں اس سے آپ, ایک تو یہ کہ تصدیق کرنے کے لیے گواہی دینے کے لیے کون اٹھا,
أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب عليه السلام. اور بعض روایتوں میں یہ بھی ہے کہ جب آپ اٹھے تو حضرت نے بٹھا دیا اور پھر کہا کوئی ہے, پھر حضرت علی علیہ السلام کھڑے ہو گئے, پھر بٹھا دیا, پھر جب آپ نے سوال کیا پھر کوئی نہیں اٹھا تو حضرت علی علیہ السلام اٹھے. اور اس کے بعد آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ دیکھو یہ میرا وصی ہے, میرا وزیر ہے, میرا جانشین ہے, میرا خلیفہ ہے, تم اس کی اطاعت کرنا. دیکھیے روز اول ہے, ابھی خود حضرت رسول کو تو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, چلے جائے کہ حضرت رسول اپنے بعد اپنے جانشین کی بھی اطاعت کا اعلان فرما رہے ہیں. یہ ہے نا حیرت انگیز بات. لیکن تاریخوں میں جو اس کے بعد لکھا ہوا ہے وہ بہت اہم ہے, وہ نتیجہ خیز ہے, وہ یہ انکار نہیں کر سکتا کہ ایسا حضور نے نہیں فرمایا تھا. حضور نے یہ نہیں فرمایا تھا, انکار نہیں کر سکتا. کیوں انکار نہیں کر سکتا؟ اس لیے کہ ایک طعنہ بھی تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ سب نعوذ باللہ استہزاء کرتے ہوئے اٹھے, اور انہی میں سے کسی ابو جہل نے کہا, کسی ابو جہل نے کیونکہ ابو جہل کی شخصیت الگ ہے, اسی میں سے کسی ابو جہل نے کہا کہ دیکھو ابو طالب, یعنی باپ ہے موجود, ابو طالب یہ تم اپنے بھتیجے کو دیکھے, دیکھو یہ تم کو تمہارے بیٹے کی اطاعت کا حکم دے رہا ہے. غدیر میں لفظ مولا کے مالی حاکم کے ہیں یا نہیں؟ اسے طے کرتے رہیے گا. لیکن وہ کفار قریش سمجھ گئے کہ یہ وصایت کا جو اعلان ہو رہا ہے اس میں علی کی اطاعت ہے, ہمیں اطاعت کرنی ہے, انہیں حاکم بنایا جا رہا ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. طعنہ دینا باپ کو کہ دیکھو تمہارا بھتیجا تمہیں حکم دے رہا ہے کہ تم اپنے بیٹے کی اطاعت کرو, اور یہ کہہ کے مذاق اڑاتے ہوئے چلے گئے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام جن کی سمجھ میں نہیں آتے وہ مذاق ہی تو اڑا سکتے ہیں, لیکن اس کے احکام حکمتوں پہ مبنی ہوتے ہیں. کچھ طبیعت مضمحل ہے اس وقت, تو میں دامن بیان کو سمیٹ رہا ہوں, لیکن ایک بات عرض کر دوں. دیکھیے تو ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب, کتنی عظیم حقیقت ہے یہ کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام اصطلاح میں عرض کر دوں, مثال دے کر, اگر کسی شہر میں کسی صوبے میں کوئی گورنر مقرر کیا جائے یا کسی شہر میں کوئی پولیس کمشنر مقرر کیا جائے, مثلا مثال دے رہا ہوں, سب مثالیں شایان شان پیغمبر تو نہیں ہیں, بچوں کو بھی سمجھ میں آ جائیں اس لیے مثال دی جاتی ہے, اور وہ آئے اور اپنا منصب سنبھالے, پہلے دن جسے کہتے ہیں چارج لینا, منصب سنبھالنا, اور منصب سنبھالنے کے بعد
تمام لوگوں کو اکٹھا کر کے کوئی بات کہے, وہ بات کتنی اہم ہوگی. اور پھر وہ 10 سال 20 سال 30 سال 23 سال وہ منصب پر رہے اور نیک نامی کے ساتھ کام کرے اور سب کا اعتماد اس پر بڑھتا چلا جائے, سب کا ایمان اس پر, اعتقاد اس پر, بھروسہ اس پر بڑھتا چلا جائے. اور پھر اس کے بعد جس دن وہ عہدے سے گویا کے رخصت ہو رہا ہو, رخصت ہو رہا ہو, چونکہ یہ مثال ایسی ہے, میں نے کہا نا مثال ان کے شایان شان نہیں ہے, کیونکہ نبوت کا عہدہ پیغمبر کے ساتھ اس طرح جڑا ہوا ہے کہ وہ ان سے جدا نہیں ہو سکتا. کیسے ذات گرامی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ عہدہ جدا نہ تھا نہ ہے نہ کبھی ہو سکتا ہے. بار بار کہتا رہا ہوں کہ حقیقت نبوت ان کی ذات گرامی میں منحصر ہے. راز ختم نبوت یہی ہے, پہلے نبی بھی وہی تھے, آخری نبی بھی وہی ہے, قیام قیامت تک وہ نبی رہیں گے. اور قیام قیامت تک تو ایک عام سا محاورہ ہے, کہہ دیا جاتا ہے یعنی ہمیشہ سے وہ نبی تھے اور ہمیشہ وہ نبی رہیں. تو نبوت کا عہدہ تو ان سے جدا نہیں ہو سکتا, لیکن اس ظاہری دنیا میں کہا جاتا ہے کہ 23 سال تک آپ کا نبوت کا عہد رہا. تو پہلے دن بھی ایک پیغام دیا اور جاتے جاتے بھی ایک پیغام دیا. آپ بتائیے وہ کتنا اہم پیغام ہوگا جو آنے کے بعد بھی وہی پیغام دیا جائے اور جاتے وقت بھی وہی پیغام. یعنی جب آپ نے نبوت کا اعلان کیا ہے, روز اول وحدانیت حق کا اعلان کیا, اپنی نبوت کا اعلان کیا, ساتھ میں ولایت علی ابن ابی طالب کا اعلان کیا. جب دنیا سے جا رہے ہیں آخری حج کرنے کے بعد, تو پھر مقام غدیر خم میں ٹھہر کر آپ نے فرمایا کہ انما انا بشر یوشک ایاتینی رسول ربی فوجی, دیکھو میں تو بشر ہوں, ممکن ہے کہ میری طرف, میرے پاس اللہ کی طرف سے پیغمبر آ جائے یعنی فرشتہ ملک الموت آ جائے اور میں لبیک کہوں, تو پھر یاد رکھو کہ جس کا میں مولا ہوں, فمن کنت مولا فہذا علی المولا. میں نے عبارت کو مختصر کر کے فشردہ کر کے عرض کر دیا. جہاں سے گفتگو شروع ہوئی تھی وہی گفتگو ختم ہوئی. نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا پیغام بھی ولایت علی تھا, آخری پیغام بھی ولایت علی. یہ حقیقتیں ایسی نہیں ہیں کہ اسے نظر انداز کر دیا جائے, ایسی نہیں ہے, روشن حقیقتیں, روشن حقیقتیں. تو جس نے سب سے پہلے گواہی دی تھی اس نے بھی یوں ہی گواہی نہیں دی تھی. آپ یہاں روایتیں نہ ہوں نہ ہوں, یہ ہماری ذمہ داری تو نہیں. ارے بھائی سیاسی دفاتر سے فائلیں غائب ہو جاتی ہیں, میں جب بھی جسٹس جناب مقبول باقر جعفری صاحب کو دیکھتا ہوں میرا اس قدر خون بڑھ جاتا ہے اور دل خوش ہوتا ہے کہ جس کی حد نہیں, اپنے علم و فضل میں, اپنے کردار میں اور اپنے وصف میں, عدل و انصاف میں ایک مثالی شخصیت ہیں, تشریف فرما ہیں. میں ان کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ جناب والا عدالتوں کے محافظ خانوں سے فائلیں غائب ہو جاتی ہیں, سیاسی دفاتر سے فائلیں غائب ہو جاتی ہیں. ہر ملک میں یہ سب ہوتا ہے, یہ صرف کسی ایک ملک میں نہیں, ہر ملک میں ہوتا ہے. تو اگر سیاسی دفاتر سے
عدالتی دفاتر سے فائلیں غائب ہو گئیں آپ کے پاس نہیں ہیں تو میری کون سے مجبوری ہے میں بتا رہا ہوں ہمارے پاس پورا ریکارڈ موجود ہے یہ گواہی دینے والی ہستی جو تھی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اس کے بارے میں اس کی ولادت سے پہلے اس کے بابا کو علم تھا اسی لیے جو نادان تھے جاہل تھے بے خبر تھے غافل تھے ان کے اس شدید طعنے کا کوئی اثر نہیں ہوا ابو طالب کے دل پر مسکرا کے دیکھتے رہے کہ تمہیں کیا معلوم کہ علی کی حقیقت کیا ہے تمہیں تو کیا معلوم کہ میرے اس بیٹے کی حقیقت کیا ہے اس حقیقت کا اظہار حضرت ابو طالب اس وقت کر چکے تھے جب پیغمبر کی ولادت ہوئی تھی ہمارے یہاں ہے یہ آپ کسی کے یہاں نہیں ہوگا نہیں ہوگا ہمیں معلوم ہے اپنے خاندان کے حالات ہمیں معلوم ہوں گے یا آپ کو خاندان کی باتیں ہیں ہمیں معلوم ہیں آپ کو نہیں معلوم ہے تو یہ ثبوت ہے کہ آپ غیر ہیں اپنے ہمیں یہ معلوم ہے یہ معلوم ہے کہ جب حضور سرور کائنات احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اور یہ ولادت بھی کہاں ہوئی کعبے میں نہیں ہوئی تھی کعبہ اس فضیلت سے محروم رہ گیا کعبہ اس فضیلت سے محروم رہ گیا کہ وہاں حضور کی ولادت نہیں ہوئی کہاں ہوئی ولادت شعب ابی طالب میں خانہ ابو طالب میں ولادت ہوئی صحن ابو طالب میں ولادت ہوئی حوض ابو طالب میں ولادت اچھا کیوں ہوئی ولادت وہاں کیوں ہوئی ولادت یہ میرا پرانا جملہ ہے وہ اسی ممبر سے کہہ چکا ہوں پھر کہتا ہوں کہ جب شعرا اپنے شعر دہرا دیتے ہیں تو آپ حضرات جس طرح تحمل سے کام لیتے ہیں اس فقیر کا جملہ بھی پھر دوبارہ سن لیں اسی ممبر پہ کہہ چکا ہوں اور یوں بھی کم سے کم 8-10 سال تو ہو گئے کہے
میں نے عرض کیا تھا کہ اس کائنات کا سب سے بڑا معلم توحید ذات گرامی مصطفیٰ. مشیت کو یہ منظور نہیں تھا کہ سب سے بڑا معلم توحید ایسی جگہ پیدا ہو جہاں بہت سے بت رکھے ہوئے ہیں. نظر ڈالی پورے مکے پر تو دیکھا کہ خود جو گھر میرے لیے خاص ہے اس میں بھی بتوں کا قبضہ ہے. کیا قوت و شجاعت ایمانی ابو طالب تھی. خدا کے گھر میں تو بت رکھے تھے, ابو طالب کا گھر بتوں سے خالی. وہاں ولادت ہوئی سرکار رسالت میں آپ کی جہاں ایک بھی بت نہ تھا, جہاں توحید کا ماحول تھا. پہلے سے توحید کا ماحول تھا, پہلے سے توحید کی تجلی تھی, پہلے سے میراث نبوت وہاں تھی, وہاں وصایت کا سلسلہ موجود تھا. اور وہاں جب ولادت ہوئی تو جناب آمنہ بنت وہب جو مادر گرامی تھی جناب پیغمبر کی, ان سے بھی زنان قریش کو بہت حسد پیدا ہو گیا تھا, بہت رشک, بہت حسد. اس کا ایک پس منظر ہے, اب وقت بالکل گزر چکا ہے تو میں تفصیلات نہیں عرض کر سکتا, اور اس لیے کوئی مدد کے لیے نہیں آیا. وقت ولادت جو ایک خاتون کو مدد اور سہارے کی ضرورت ہوتی ہے, اور کوئی نہیں آیا. جو خواتین آئیں وہ تھی جو عالم میں انتخاب تھی, اور وہ انتخاب الہی تھی. کچھ انوار بہشت سے آئے اور کچھ انوار جو اس زمین پر تھے, میں ان انوار میں شمار کرتا ہوں جناب فاطمہ بنت اسد. جناب آمنہ بنت وہب کی مدد کے لیے کچھ بہشت سے آئیں, جناب حوا آئیں, جناب سارہ آئیں, جناب آسیہ آئیں, جناب مریم آئیں, حوریں آئیں, اور دنیا سے بظاہر جو شریک ہوا وہ جناب فاطمہ بنت اسد تھی. اور جناب فاطمہ بنت اسد نے جب حضور کا نور ظاہر ہوا ہے اور وجود ظاہری میں آیا ہے, ولادت ہوئی ہے آپ کی, تو جناب ابو طالب کے پاس تشریف لائیں اور کہا کہ آج جو بچہ پیدا ہوا ہے غیر معمولی بچہ ہے. کیا دیکھا تم نے؟ ولادت ہوتے ہی ایسا نور ساطع ہوا, ایسی روشنی ہوئی کہ مجھے بصرہ تک کے قلعے اور قصور نظر آ رہے تھے. کہاں مکہ, کہاں بصرہ, دور دراز کی چیزیں نظر آ رہی تھیں. جناب ابو طالب نے مسکرا کے جو کہا ہے اس وقت, کہا فاطمہ یہ پیدا ہونے والا بچہ نبی خاتم ہے, اور تمہیں بشارت ہو کہ 30 سال کے بعد تمہاری آغوش میں, تمہاری کوکھ سے وہ بچہ پیدا ہوگا جو اس کا وصی ہوگا, وزیر ہوگا, خلیفہ ہوگا, جانشین ہوگا. ابو طالب کو تو معلوم تھا کہ ان کا لال کیا ہوگا. اس لیے جو لوگ تانا دے رہے تھے انہیں مسکرا کے دیکھا, تحمل سے کام لیا. عالم ہی کے پاس تحمل ہوتا ہے, جاہل کے پاس نہیں ہوتا. بس گفتگو سمے ائمہ اطہار وہی ہوتے ہیں, اللہ کے ولی وہ ہوتے ہیں, اللہ کے منتخب بندے وہ ہوتے ہیں, انبیاء وہ ہوتے ہیں جن میں جتنا علم ہوتا ہے ان کے پاس اس سے کہیں زیادہ تحمل ہوتا ہے, صبر, مصیبتیں برداشت کرتے ہیں.
خود نبی خاتم نے ارشاد فرمایا ہے اور غالباً یہی الفاظ ہیں یا اس سے قریب تر الفاظ ہیں بخاری میں بھی یا اور حدیث کی کتابوں میں کہ ما اوذی نبی قط کما اوذیت فی سبیل اللہ، کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں دی گئی اللہ کی راہ میں جتنی اذیت مجھے دی گئی. یہ سرکار رسالت معاف کا جملہ ہے، لیکن حضرت کا تحمل، اور وہی تحمل ہمیں ان کی آل میں نظر آتا ہے، ان کی اولاد میں نظر آتا ہے. پیغمبر نے فرمایا تھا حسین منی وانا من حسین، تو اسی طریقے سے جیسے پیغمبر میں تحمل تھا اسی طرح ہمیں سرکار سید الشہداء میں تحمل نظر آتا ہے. کیا تحمل تھا اور کیا کیا مصیبتیں پڑی ہیں اور کیا کیا قربانیاں دی ہیں. آج پانچویں محرم ہو گئی، کس جذبے سے کس جوش سے محمد محرم کا انتظار تھا، محرم آیا اور گزر رہا ہے. اس لیے گریے میں، شیون میں، ماتم میں بخل سے کام نہ لیجیے گا. اس عزا خانے کی روایت کے مطابق آج خاص طور پر شہدائے کربلا میں سے جن شہیدوں کو پرسہ دیا جاتا ہے، جن شہیدوں کا پرسہ دیا جاتا ہے، وہ کوئی اور نہیں ہے، وہ جناب ابو طالب ہی کی نسل سے، ذریت ابو طالب سے، جعفر حضرت جعفر طیار کے پوتے ہیں، جناب عبداللہ ابن جعفر کے فرزند ہیں، اور زینب بنت علی کے. اجرکم علی اللہ، نوجوان ہیں. عموماً روایتی زبان میں، تہذیبی زبان میں بچے کہا جو بچے ہیں نوجوان ہیں، مگر شجاع ہیں، قیامت کی شجاعت ہے، قیامت کا حوصلہ ہے. کس کے پوتے ہیں، کس کے بیٹے ہیں، کس کی آغوش کے پالے ہیں. براہ راست انہوں نے شیر مادر کے طور پر انہیں زینب بنت علی کا شیر نصیب ہے، اور انہیں بھی یہ ان بچوں میں سے جنہیں معلوم ہے کہ عاشورہ کس دن کا نام ہے، انہیں مقصد سفر کربلا معلوم ہے، انہیں معلوم ہے کہ مقصد یہ توحید حق صمدی کی حفاظت، مقصد ہے مقام ختم نبوت کی حفاظت، مقصد ہے قرآن کی حفاظت، مقصد ہے اسلام کی حفاظت، مقصد ہے شریعت کی حفاظت، اور اس مقصد کے لیے ہمیں قربانیاں پیش کرنی ہیں، انہیں معلوم. لیکن پھر بھی جسے کہتے ہیں نا، قرآن مجید نے کہا ہے کہ تواصو، یہ تواصی جو ہے ایک دوسرے سے یاد دہانی، ایک دوسرے کو حق اور صبر کی یاد دہانی، تو وہی مظاہرہ تھا کہ شب بھر شب عاشور جناب زینب بچوں کو یاد دلاتی رہیں. بیٹا یاد ہے نا، کل جو صبح نمودار ہوگی وہ صبح عاشورہ ہے. یہ جو لشکر، یہ جو جمع غفیر ہے، یہ جو لشکر آیا ہے، یہ لشکر تمہارے ماموں حسین ابن علی کو شہید کرنے کے لیے آیا ہے. دیکھو، جب تک جان میں جان رہے فرزند پیمبر پر کوئی آنچ نہ آنے پائے. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. دونوں بچوں کی اپنی اپنی خصوصیتیں تھیں. اون و محمد صبح سے آمادہ تھے، تیار تھے، جناب سید الشہداء کو بار بار جا کے عرض ادب کرتے تھے اور چاہتے تھے کہ اجازت مل جائے. جب اصحاب کا سلسلہ ختم ہو گیا اور بنی ہاشم کے سلسلے میں شہادتیں واقع ہو گئیں، تو دونوں بچے پھر تڑپ گئے، بے چین ہو گئے، اور آنے کے بعد مادر گرامی سے کہا کہ اب آپ ہی کو مجھے اجازت دلانی پڑے گی. ماں بچوں کو مرنے کی اجازت دلا دے. بی بی زینب اٹھی،
سرکار سید الشہداء کے پاس آئیں، بھیا سب کی قربانیاں قبول ہو رہی ہیں، میرا کیا قصور ہے، میری طرف سے قربانی کیوں قبول نہیں ہو رہی ہے؟ آقا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، بھانجوں کو کلیجے سے لگایا، رخصت فرمایا، اجازت دی، اون و محمد دونوں گئے میدان جنگ میں، خوب لڑے، خوب جہاد کیا، خوب دشمنوں کو تہ تیغ کیا، مگر تقاضائے طبیعت ظاہری، یعنی یہ جو عالم ظاہری مادی عالم کے تقاضے تھے انہیں پورا ہونا تھا، مشیت الہیہ کو بھی پورا ہونا تھا، دشمنوں نے حلقہ بنا کے جناب زینب کے چاند کو اپنے حلقے میں لے لیا، اور اس کے بعد بس ایک آواز آئی، یا ابن رسول اللہ علیک من السلام، یا ابا عبد اللہ علیک من السلام، اے فرزند رسول آپ پر ہماری طرف سے آخری سلام ہو، جناب زینب کے لال شہید ہو گئے، آقا حضرت حسین علیہ السلام تشریف لے گئے میدان میں، لاشوں کو اٹھایا، خیمگاہ میں لے کر آئے، دستور یہ تھا جب بھی کوئی لاش آتا تھا جناب زینب استقبال کرتی تھی، مگر جب بیٹوں کے لاشیں آئے زینب نظر نہیں آئیں، جناب سید الشہداء کو پوچھنا پڑا، ارے زینب کہاں ہیں؟ انہیں والوں نے کہا کہ وہ سجدہ شکر ادا فرما رہی ہیں، زینب سجدہ شکر ادا فرما رہی ہیں، پروردگار تیرا شکر ہے میری قربانی قبول،